समाज के लिए, पड़ोस के लिए, गलियों के लिए और हर उस जगह पर खड़े हो जाते हैं डट के। मुझे अपनी बिरादरी पे बहुत फख्र है। सरदार मुफ्तार इंकलाबी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह, इसके अलावा कोई भी बिरादरी होती है, किसी का कोई काम होता है, हम उसके आगे ऐसे ही खड़े हैं जैसे हम अपने हमसे हो सका, चाहे वो 1 रुपया हो या वो 1 लाख हो या 10 लाख हो। मैंने अकेले अपने हाथ से वो ताउन किया। आज तक जिसको दिए उसके बाद किसी के पता भी नहीं होगा कि इमरान भाई ने ये चीज करी है। आप अगर मुझसे जितनी कोशिश होगी, मुझसे 1 रुपए की होगी तो मैं आपको 1 रुपए की हामी भरूंगा, मुझसे 10,000 की होगी 10,000 की हामी करूंगा, और 10 लाख की हामी होगी 10 लाख रुपए भरूंगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दादा डिजिटल के साथ मैं हूं दादा। इस वक्त कराची कोरंगी, जी हाँ, कराची कोरंगी का वो डिस्ट्रिक्ट है जिसको हम तारीखी डिस्ट्रिक्ट भी कह सकते हैं। इस डिस्ट्रिक्ट में ऐसे लोग भी हैं जो समाज की बेहतरी के लिए बेहतरीन इक़दाम करते हैं। बड़ी बात आपको ये बताता चलूं कि वो अपनी मदद आपके तहत समाज के लिए, पड़ोस के लिए, गलियों के लिए और हर उस जगह पर खड़े हो जाते हैं डट के, ताकि अवाम के मसाइल हल हो सके और अवाम के लिए आसानियां पैदा हो सके। इस वक्त हमारे साथ है मुमताज समाजी शख्सियत हाजी इमरान अब्बासी। वालेकुम अस्सलाम। और कैसे आप? अल्लाह का बड़ा करम है, आपकी दुआएं। अच्छा, आप ये बताएं कि माशाल्लाह आप समाजी खिदमतकार भी हैं, आवाम के लिए आसानियां पैदा करते हैं, सियासी रहनुमा भी हैं और अपनी बिरादरी के लिए भी माशाल्लाह बहुत इक़दाम करते हैं। आप अवार्ड होल्डर शख्सियत भी हैं। इसके अलावा आपकी खिदमत के बदौलत आपकी तारपोशी की गई है। तो आपको कैसे महसूस होता है कि इतनी मोहब्बत लोग आपसे करते हैं? क्या फील होता है आपको? बस माशाल्लाह बिरादरी है, और अपने जो जितने भी लोग हैं माशाल्लाह बहुत मेरा साथ देते हैं। वो हर वक्त जहाँ मैं चाहूँ वो मेरे साथ होते हैं। मुझे अपनी बिरादरी पे बहुत फख्र है। अल्हम्दुलिल्लाह, जहाँ मैं चाहूँ वो मेरी बिरादरी, अब्बासी बिरादरी हमारा नाम है, जिससे मेरी अब्बासी बिरादरी हर जगह एनी टाइम जब मेरी एक कॉल होगी अल्हम्दुलिल्लाह वो सब मेरे साथ होंगे। और जो मेरे सरबरा हैं सरदार मुफ्तार इंकलाबी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह, वो हर वक्त 24 घंटे होते हैं। वो कोशिश करते हैं 25 घंटे में हो तो इमरान भाई मैं अवाम के साथ हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम समाजी काम करते हैं और हम इतनी में लगे रहते हैं कि बस हमारी आवाम, और ये मकसद नहीं है सिर्फ हमारी जो है समाजी मकसद ये नहीं है कि हमारी बिरादरी, अल्हम्दुलिल्लाह, इसके अलावा कोई भी बिरादरी होती है, किसी का कोई काम होता है, हम उसके आगे ऐसे ही खड़े हैं जैसे हम अपनी बिरादरी के साथ खड़े हैं। अच्छा नाज़रीन, मैं आपको ये आगाही दूं कि ये वो शख्सियत है जिन्होंने गरीब, बेबस, सफेद पोश फैमिलीज की बेटियों के लिए, बच्चियों के लिए जहेज का भी बंदोबस्त किया है अपनी मदद आपके तहत। उनके लिए खाने पीने का बंदोबस्त, उनके लिए राशन का बंदोबस्त। तो ये चीजें आपके दिमाग में कैसे आएगी, यानी लोगों की ये परेशानियां हल करने के हवाले से आपने ये इकदाम किए? बस अल्हम्दुलिल्लाह, अकेला था मैं, लोग मुझे साथ जुड़ते गए और लोगों ने मुझे बताते गए कि इमरान भाई ये परेशानी है। जितना भी हो सका सिर्फ मुझसे अकेले से, मैंने किसी से 1 रुपए की वो नहीं रखी। जो मुझसे हो सका, चाहे वो 1 रुपया हो या वो 1 लाख हो या 10 लाख हो, मैंने अकेले अपने हाथ से वो ताउन किया है। और किसी को इस चीज पर तो मैं किसी को आगे भी नहीं आने देता कि कोई आगे मेरे को देखे कि इमरान भाई ने किसी को क्या दिया है, 1 लाख दिए हैं, 5,000 दिए, 1 रुपया दिया या 10 लाख दिए। ये चीज का मैं खिलाफ हूँ। मैं किसी के सामने आज तक मेरी कोई ऐसी वीडियो नहीं होगी जिसपे मैंने किसी को दिए हैं और वो मुझे आगे बताते इमरान भाई ने सबके सामने मेरे को बताया है। और दूसरी बात, आज तक जिसको दिए उसके बाद किसी के पता भी नहीं होगा कि इमरान भाई ने ये चीज करी है। अल्हम्दुलिल्लाह, बस सामाजिक काम में मुझे पता नहीं क्यों खुशी होती है। सामाजिक काम करता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है दिली खुशी मिलती है मेरे को। मैं कोशिश ये करता हूँ कि सामाजिक काम अल्लाह ताला मुझे इतना दे कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं उन सब पे लुटा दूं। क्यों मेरे को कहाँ लेके जाना है आप बताएं? अल्लाह मुझे देगा और मैं अपनी बिरादरी हो या कोई भी ऐसे मसले मिसाल जिसके भी हो, बिरादरी से हटके भी अल्हम्दुलिल्लाह मैं वो काम करूंगा। और कोई ये ना बोले, ना समझे कि इमरान भाई हमें देंगे तो शायद बताएंगे, तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कुछ भी नहीं है। आप अगर मुझसे इतनी कोशिश होगी, मुझसे 1 रुपए की होगी तो मैं आपको 1 रुपए की हामी भरूंगा, मुझसे 10,000 की होगी 10,000 की हामी करूंगा, और 10 लाख की हामी होगी 10 लाख रुपए भरूंगा। मगर किसी के सामने आज तक कोई मेरी वीडियो लाता है कि इमरान भाई ने ये देने के बाद किसी को बोला है कि यार मैंने फलाने बंदे को ये काम करा है। माशाल्लाह, ये देखें इस्लामी एहकाम भी है कि आप इस हाथ से दें तो इस हाथ को भी पता ना चले। ये बहुत बड़ी बात है। मगर आजकल का जो दौर जदीद चल रहा है उसमें अगर आप साबुन की डिब्बिया भी देते हैं 50 रुपए की, तो उसके लिए भी फोटो सेशन करना पड़ता है।
تو یہ ایک اٹل حقیقت ہے کہ یعنی عمران بھائی جو مدد کرتے ہیں جہیز کی صورت میں، راشن کی صورت میں، دیگر معاملات میں لوگوں کے کام آتے ہیں تو کسی کو آگاہ نہیں کرتی. وہاں کوئی کیمرہ نہیں ہوتی، وہاں کوئی فوٹوگرافر نہیں ہوتا، وہاں کوئی بندے نہیں ہوتے، اس ساتھ دیتے ہیں، اس ساتھ کوئی پتہ نہیں چلتا. بڑی اہم بات یہ کہ ان کا پھر ذکر بھی نہیں ہوتا، اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ خدمت کے لیے منتخب کرتا ہے. بے شک بہت بڑی بات ہے عمران بھائی کہ ماشاءاللہ یہ جو آپ خدمت کر رہے ہیں. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا آج تک آپ نے ایسے کتنی فیملیز کی مدد کی ہوگی؟ تھوڑا اگر یاد ہو تو بتائیں سب. دادا یہ تو مجھے کو یاد نہیں ہے، مگر جتنا میں نے کرا الحمدللہ اللہ کی رضا کے لیے کرا ہے. اللہ راضی ہو جائے میرا تو الحمدللہ ایسی کوئی بھی نہیں ہے. جتنے ہوئے ہیں میں چاہتا ہوں جب تک میری زندگی الحمدللہ کافی لوگ ہوں گے، اور میری زندگی میں انشاءاللہ کسی کو یہ نہیں ہوگا کہ عمران بھائی نے کسی کو میرے کو دینے کے بعد عمران بھائی نے فلانے بندے کو بتایا. تو الحمدللہ یہ میرے دل میں عید ہے، اور میرا اللہ جانتا اور میں جانتا ہوں. صرف اللہ کے سوا کوئی اور نہیں جان سکتا کہ میں کسی حد کیا کرتا ہوں. تو میری کوشش یہی ہے کہ میں ایسا، اور آپ نے اکثر دیکھا ہوگا لوگ میرے پاس بہت آتے ہیں، میں ان کو منع کر دیتا ہوں کہ نہیں بھائی میں انٹرویو نہیں دوں گا. بس آپ سے محبت سے ہو گئی ہے، آپ آتے ہیں تو میں آپ کو منع نہیں کر سکتا، ورنہ میں کسی کو انٹرویو نہیں دیتا. الحمدللہ میں علاقے میں بڑی کوشش کرتا ہوں سارے کام کرنے کے، اور الحمدللہ سب ٹاؤن ہو یا چیئرمین ہو یا آئی جی ہو ڈی آئی جی ہو، سب سے بڑی سلام دعا ہے. مگر میں نے آج تک کسی کو یہ نہیں بتایا. میں کسی کا کام آتا ہے میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ بھائی آپ میرے پاس آئے ہو، میں آپ پوری کوشش کروں گا کہ آپ کا کام کو میں حل تک پہنچا دوں. آپ کا کام ہو گیا انشاءاللہ. اور اچھی دعا مجھے یاد رکھنا، میرے کو کسی چیز توقع نہیں ہے، اللہ نے مجھے بڑا دیا ہے، اللہ کا بڑا کرم ہے. بس میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ بس صحیح. اچھا یہ بتائیں کہ اس وقت آپ کے ایریا کا یا کورنگی کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ الحمدللہ ویسے تو سارے مسئلے حل ہیں ہمارے نا ماشاءاللہ. یہاں پر جو بجلی ہماری نہیں جاتی ٹھیک ہے، اور گیس بھی ہمارا آتا تو گیس سے کوئی پریشان نہیں ہے. بس ابھی کچھ دن سے ہمارا مسئلہ پانی کا ہو گیا ہے. اب وہ کیوں ہو گیا یہ اللہ بتا جانتا ہے، کہ میں کسی کے بیچ میں جا کے بولتا تو نہیں ہوں کہ بھائی یہ مسئلہ ہے. لوگ میرے کو جانتے ہیں اور لوگ بہت سمجھتے بھی میرے کو. میں کسی کے بیچ میں جا کے نہیں بولتا کہ بھائی ایسا کیوں ہوا ہے. میں اپنی مدد آپ سماجی کام میں کوشش کرتا ہوں کہ یہ مسئلہ حل ہو جائے. ہمارا پانی کا بڑا مسئلہ ہوا یہاں پر، نہ پانی نہیں جاتا. جب پمپ ہمارا ہے، پمپ میں پانی بھی ہے اور ہمارے پاس نہیں پہنچ رہا، سب سے بڑی ہمارے بس یہی مسئلہ ہے. اور جس میں اب ہماری وفاق حکومت سے ہمارے پاس سب کے نمبر بھی آ رہے ہیں البتہ سب، جس میں محمد اکبر صاحب کا میرے پاس نام بھی آیا اور نمبر بھی آیا الحمدللہ واٹر بورڈ سے. تو میری پوری کوشش ہوگی کہ میں اپنے علاقے میں واٹر بورڈ کا کام جتنا ہو سکتا ہے حل کراؤں. میں کوشش کر سکتا ہوں، اور لوگ بولیں کہ عمران بھائی آپ نے بولا تھا اور آپ نے کرایا نہیں. دیکھیں میں کوشش کر سکتا ہوں آپ کے لیے. میں مسیح بن کے آیا ہوں نا کہ الحمدللہ مجھے تو نہیں پتا تھا میں کیا کر سکتا ہوں. میں تو ایک چھوٹا سا دکاندار تھا، اللہ پاک نے مجھے کہاں سے کہاں پہنچایا. صرف ہو سکتا ہے آپ لوگوں کی دعا ہو. جب میں چھوٹا تھا تو میں لوگوں کی 5 روپے کی کرتا تھا، 5 یا 10 میں ان کو دیتا تھا. الحمدللہ آج جو ہے الحمدللہ جو مجھ سے ہوتا ہے میں کرتا ہوں. عوام میرے لیے دعا کرتی ہے اور اللہ تعالیٰ میرے سارے کام حل کر دیتا ہے. بس میں یہی کہنا چاہتا ہوں. اچھا آخر میں ہم آپ کا پیغام لینا چاہیں گے کراچی شہر کے عوام کے لیے، سیاسی بندوں کے لیے، سماج کے لیے، عوام کے لیے، سب کے لیے آپ کوئی پیغام دینا چاہیں تو ضرور دیں. بس نہیں کہ میں دیکھو سماجی کام ہو اور سیاسی شخصیت ہو اور عوام ہو، اگر ہم سب ایک پیج پہ آ جائیں تو الحمدللہ ہم سے بڑی کوئی طاقت نہیں ہے. تو میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ الحمدللہ آپ سب ایک پیج پہ آ جائیں. میری اپنی برادری میں بھی یہی کام ہے. میں کہتا ہوں آپ ایک پیج پہ آ جائیں تو الحمدللہ ہمیں کوئی یکساں مقص نہیں کر سکتا. بس آپ یہ مت سوچیں کہ عمران بھائی نے کرا کیا، آپ ہمارا ساتھ تو دیں. اگر میں کل 1 تھا تو آج 1000 ہوں، آج 1000 ہوں تو کل آپ سب ملو تو 1 لاکھ بھی ہو سکتا. جب 1 لاکھ ہوں گے آج بھی الحمدللہ ہم کسی سے کم نہیں ہے. عباسی برادری کا ایک نام چلتا آ رہا ہے، تو ہم نے یہ رکھا ہے کہ عباسی برادری ہو کوئی بھی آل برادری کے لیے ہم کام کریں گے. ہمیں اس سے مقصد نہیں ہے ہماری برادری، اس کا تعاون تو ہم کر ہی رہے نا. آل برادری بھی ہمارے ساتھ آئے گی تو ہم اسی طریقے سے ہم کام کریں گے. ہم نہیں سمجھیں گے کہ کون بندہ ہے، ہم بولیں گے ہمارا اپنا بھائی ہے اور ٹوٹل کام کریں گے. بس میرے کو پتہ نہیں خوشی ہوتی ہے. سیاسی کام تو ہوتے رہتے ہیں، بس سماجی میں میرے کو بہت خوشی ہے. میں یہ چاہتا ہوں سماجی کام میں کرتا رہوں. الحمدللہ سب ماں بہنیں بھائی سب ملے دعا کرتے رہے میں عباسی کے لیے، تو الحمدللہ سب کے کام ہوں گے تو ہمارا بیڑا پار ہوگا. بالکل جی. میں تو چاہوں گا بلکہ آپ کے لیے دعا گو بھی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اسی طرح عوام کی خدمات کراتا رہے، آسانیاں پیدا کرتے رہیں.
اور آپ کا جو پانی کا دیرینہ مسئلہ ہے اس پہ ہم نے گلی میں بھی آپ کا انٹرویو لیا، وہ بھی ہم نے دکھایا ماشاءاللہ، وہ اس پہ بھی آپ نے بہت اچھی باتیں کی۔ ناظرین، دادا ڈیجیٹل چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور اسکرین پہ آنے والے نمبر پر کوریج کے لیے، انٹرویوز کے لیے یا کسی بھی چیز کی پروموشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ اجازت چاہوں گا آپ کا اپنا ہوسٹ دادا، کیمرہ مین سلیم صدیقی کے ساتھ۔ اللہ رحم۔